मेरी शादी मेरी पसंद से हुई थी। मेरी बीवी एक खूबसूरत तरीन औरत थी और मेरी साली भी किसी से कम ना थी। मेरी शादी को 3 साल हो चुके थे। मेरी बेतकल्लफ़ी मेरी साली के साथ काफ़ी ज़्यादा थी। मेरा ससुराल पठान फैमिली से तल्लक़ रखता है। उनके ख़ानदान की सारी लड़कियां एकदम सुर्ख सफ़ेद हैं और बहुत ही खूबसूरत और सुंदर हैं। मेरी साली की उम्र इस वक्त 20 साल की थी, जबकि मेरी बीवी 22 साल की थी और मेरी अपनी उम्र 28 साल की थी। मैं उस वक़्त एक कंपनी में बहुत अच्छी जॉब पर था। मेरा ट्रांसफ़र कंपनी ने एक दूसरे शहर में कर दिया था, जहां ना तो मेरे घर वाले थे और ना ही मेरे ससुराल वाले। ये दोनों एक ही शहर में रहते थे। मैं अपनी बीवी को लेकर इस घर में शिफ्ट हो गया था। मेरी बीवी का नाम हमैरा था, जबकि मेरी साली का नाम सुमेरा था। एक दिन मेरी बीवी ने मुझे बताया कि वो सुमेरा को यहाँ बुलवा रही है। वहाँ घर में कुछ प्रॉब्लम है और सुमेरा काफ़ी डिस्टर्ब है। मैंने उसको बखुशी इजाज़त दे दी। मैंने मना करने वाली इसमें क्या बात थी, क्योंकि सुमेरा को नज़दीक रखना तो मेरी दिली ख्वाहिश थी। मैं उसको अपने करीब तो नहीं कर सकता था, मगर इसको अपने करीब तो रख सकता था। हालांकि मेरे दिल में उसके साथ मोहब्बत करने की शदीद ख्वाहिश थी। वो एक ऐसी लड़की थी जिससे मैं प्यार कूट कूट कर भरा हुआ था। किस पागल का दिल नहीं चाहेगा उसके साथ मोहब्बत करने का। मैं भी तो आखिर एक मर्द था। एक रोटी से पेट कहाँ भरता है। खैर, कुछ दिन बाद सुमेरा हमारे घर आ गई। उसके चेहरे की उदासी से मुझे कुछ अंदाज़ा तो ना हुआ, मगर मैं समझ गया कि वाकई कुछ गड़बड़ है। खैर, सुमेरा आ गई। अब इसे कुछ दिन यहाँ ही रहना था। वो मुझसे भी ज़्यादा बातचीत नहीं कर रही थी। मैं आपको बताना भूल गया कि मेरी बीवी अपना वक़्त गुजारने के लिए एक स्कूल में पढ़ा रही थी। सारा दिन वो अकेली होती तो उसने एक स्कूल में जॉब स्टार्ट कर दी। वो दिन मेरे वापस घर आ जाती थी। खैर, सुमेरा को रहते एक हफ़्ता हो गया था। मैं और मेरी बीवी इसको तकरीबन रोज़ाना ही बाहर ले जाते थे और रात को देर से ही वापस आते थे, ताकि सुमेरा का दिल बहल जाए। मैंने अपनी बीवी से पूछा था कि वजह क्या है जो सुमेरा इतनी उदास और अपसेट रहती है, तो मेरी बीवी ने बताया कि अब्बू इसकी शादी इसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ कराना चाहते हैं। वो किसी और लड़के में दिलचस्पी रखती है, जबकि वालिद इसके ख़िलाफ़ अपने दोस्त के बेटे से इसकी शादी करवाना चाहते हैं और उसके नाम मानने पर इसके साथ ज़बरदस्ती कर रहे हैं। मैं ये सुनकर सोच में पड़ गया कि अब क्या किया जाए। सुमेरा तो किसी और में दिलचस्पी रखती है तो वो कभी भी हाथ रखने नहीं देगी। अगर उसने शोर मचा दिया तो मेरी तो ज़िंदगी ही तबाह हो जाएगी। मगर एक रात अचानक मेरे अंदाज़े गलत साबित हो गए। मेरी बीवी इस रात मज़े से मेरे साथ भरपूर नींद में थी। मुझे प्यास महसूस हुई तो मैं उठा और फ्रिज से पानी निकालने गया तो मालूम हुआ कि कमरे में रखे फ्रिज में एक भी बोतल ठंडे पानी की नहीं है। तो मैंने कमरे से बाहर जाकर किचन की फ्रिज से पानी पीना चाहा। मैं बाहर निकला तो देखा किचन के सामने टेलीफोन का स्टैंड था, जहां सुमेरा खड़ी किसी से फ़ोन पर बातें कर रही थी। उसने मुझे तो नहीं देखा था। मैं आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ किसी न किसी चीज़ की आड़ लेता हुआ सुमेरा के नज़दीक पहुंच गया। मैं ये देखकर हैरान रह गया। वो इन हदायत पर अमल पैरा थी जो उसे फ़ोन पर मिल रही थी। शायद वो अपने बॉयफ्रेंड से बातें कर रही थी और उनके तल्लुकात काफ़ी ज़्यादा थे, जो कि शायद मोहब्बत तक जा पहुँचे थे। सुमेरा उससे बातों में अपनी चाहत और मोहब्बत की तलब का इजहार कर रही थी और वो लड़का शायद इसको गाइड कर रहा था कि किस तरह वो इस वक्त। ये सब देखकर मुझे हैरत का झटका तो लगा था, मगर मेरी खुशी की इंतहा भी न रही, क्योंकि मैं अब सुमेरा पर हाथ तो डाल सकता था ना। अब तक मैं ये समझ रहा था, मगर इनके तल्लुकात का अंदाज़ा करके मैंने ये अंदाज़ा लगा लिया कि अब सुमेरा पर हाथ डालना मुश्किल तो नहीं है। अगर उसने शोर भी मचाया तो मैं उसको फ़ोन पर होने वाली बातचीत और हरकतों को बता के ब्लैकमेल तो कर सकता हूँ। अब मेरे हाथ में सुमेरा की कमज़ोरी आ गई थी। खैर, ये सब देखकर मैंने पानी पिए बगैर वापस आ गया। उसके बाद मुझे नींद नहीं आई। मैं पूरी रात सोचता रहा और मंसूबा बनाता रहा कि किस तरह से सुमेरा पर
ہاتھ رکھا جائے کہ وہ آرام سے میری ہو جائے۔ خیر اسی سوچ وچار میں صبح ہو گئی اور میرے آفس جانے کا ٹائم ہو گیا۔ میں نے اپنی بیوی سے پوچھا کہ سمیرا ابھی تک سو رہی ہے، ناشتہ نہیں کرے گی وہ؟ اس نے جواب دیا، ہاں پتہ نہیں، ابھی تک تو سو رہی ہے، شاید طبیعت نہ ٹھیک ہو، میں دیکھ لوں گی، آپ ناشتہ کر کے آفس جائیں، مجھے بھی دیر ہو رہی ہے اسکول سے۔ میں اس کی بات سن کر ناشتہ کرنے میں مصروف ہو گیا اور تھوڑی دیر بعد آفس کے لیے روانہ ہو گیا۔ آفس میں بھی سارا دن میں منصوبے ہی بناتا رہا۔ پھر شام کو واپس آیا تو میری بیوی میرے لیے ایک خوشخبری لے کر بیٹھی تھی۔ اس نے بتایا کہ اسکول میں ایک سیمینار ہو رہا ہے، اس کو 2 دن کے لیے ہیڈ کوارٹر طلب کیا گیا ہے، جو کہ دوسرے شہر میں تھا۔ میں نے اسے کہا کہ ٹھیک ہے، میں آفس میں سے چھٹیاں لے اپلائی کر دیتا ہوں، پھر ساتھ چلیں گے۔ اس نے جواب دیا، نہیں، مجھے اکیلے ہی جانا ہوگا، کسی کے ساتھ نہیں جا سکتی، کیونکہ اسکول کی اور بھی ٹیچر ہیں جو جا رہی ہیں۔ سارا انتظام اسکول کر رہا ہے، ہماری رہائش اور ٹرانسپورٹ وغیرہ کا۔ یہ سن کر تو میری خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہ تھا۔ پھر میں نے کہا، میں گھر میں اکیلا کیا رہوں گا؟ اس نے جواب دیا، سمیرا ہے نا آپ کے ساتھ، اور پھر میں 2 دن میں واپس آ جاؤں گی۔ میں نے اداس ہونے کی ایکٹنگ کرتے ہوئے اس کو اجازت دے دی۔ پھر ہم لوگوں نے کھانا کھایا اور سونے کی تیاری کرنے لگے۔ میں نے اپنی بیوی کو اعتماد میں رکھنے کے لیے اس رات پوری بھرپور ایکٹنگ کی۔ وہ صبح جب اٹھی تو بڑی خوش تھی کہ اس کو اتنا پیار کرنے والا شوہر ملا۔ خیر میری بیوی فٹافٹ تیار ہو کر اپنے اسکول چلی گئی۔ اب اس کو تیسرے دن واپس آنا تھا۔ اب گھر میں اور سمیرا تھے، مجھے بھی اب آفس جانا تھا، سو میں بھی تیار ہو کر نہ چاہتے ہوئے بھی آفس چلا گیا۔ خیر میں پلان کر چکا تھا کہ آج رات کچھ نہ کچھ کرنا ہے۔ آفس میں اپنا پلان ترتیب دیا اور پھر اس پر عمل کرنے کا سوچ لیا۔ میں آفس سے واپس شام میں گھر آیا تو سمیرا کے اندر کچھ بے چینی سی محسوس کی۔ ایسا لگتا تھا جیسے وہ کچھ کہنا چاہتی ہو مگر کہنے کی ہمت نہیں ہو رہی۔ خیر میں نے اس کو نظر انداز کرتا رہا۔ پھر اس طرح وقت گزرا اور رات کے کھانے کا وقت ہو گیا۔ سمیرا نے بہت اچھا کھانا بنایا ہوا تھا۔ میں نے کھانے کے لیے اس کی تعریف کرتا رہا اور وہ شکریہ ادا کر کے خاموشی سے کھانے میں مصروف رہی تھی۔ خیر کھانے وغیرہ سے فارغ ہو کر سمیرا تو برتن دھونے چلی گئی اور میں چپ چاپ اپنے کمرے میں چلا گیا۔ جیسے مجھے سونا ہوا مگر میری سمجھ نہیں آ رہا تھا سمیرا سے کس طرح سے بات کروں۔ ابھی سوچتے کچھ دیر ہی گزری تھی کہ دروازے پر دستک ہوئی۔ میں نے بولا، آ جاؤ سمیرا۔ اندر آ گئی۔ میں نے کہا، کیا ہوا، ٹھیک تو ہو؟ وہ خاموشی سے میرے سامنے بیٹھ گئی اور کچھ نہ بولی۔ میں نے اس سے پوچھا کہ کیا ہوا سمیرا، بتاؤ تو صحیح، کیا بات ہے، تم پریشان کیوں لگ رہی ہو مجھے؟ پھر وہ بلک بلک کر ایک دم سے رونا شروع ہو گئی۔ میں اٹھا اور اس کے نزدیک گیا اور اس کو تسلی دینے لگا۔ کچھ دیر رونے کے بعد وہ چپ ہوئی تو پھر اپنی کہانی سنانا شروع کر دی۔ اس نے بتایا کہ وہ کسی لڑکے سے محبت کرتی ہے، اس سے ملی بھی کئی دفعہ ہے اور اس کے سوا کسی اور سے شادی نہیں کرنا چاہتی اور اس کو میری مدد کی ضرورت ہے۔ میں نے ایک دم اس سے ایک ایسا سوال کر دیا جس کو سن کر وہ اچھل پڑی۔ میں نے اس سے پوچھا کہ تم نے اس لڑکے کے ساتھ سواری کی ہے؟ وہ یہ سوال سن کر حیرت سے مجھے دیکھنے لگی۔ پھر اس کے چہرے کا رنگ بھی بدل گیا اور اس نے کوئی جواب تو نہیں دیا۔ پھر سر جھکا کر آہستہ سے بولی، نہیں، ایسا تو کچھ بھی نہیں ہوا۔ پھر میں نے کہا، کچھ تو ایسا ضرور ہے جو تم کو اتنی طلب ہے اس کی، ورنہ ایسا نہیں ہوتا۔ اب سمیرا لاجواب تھی، اس کی چوری پکڑی جا رہی تھی۔ پھر وہ بولی، ہم لوگ ملے ضرور ہیں مگر کوئی غلط کام نہیں کیا ہم نے۔ پھر میں اس کو باتوں میں لگا رہا اور آخرکار میں نے اگلوا ہی لیا کہ ان دونوں نے پیار بھی کیا۔ میں نے پوچھا، تمہیں بہت طلب ہے اس کی؟ جی، سمیرا نے جواب دیا، اگر میں یہ تمہاری طلب پوری کر دوں تو؟ وہ میری بات سن کر اچھلی، ایسے جیسے کسی سانپ کو دیکھا ہو، اور حیران نظروں سے میری جانب دیکھنے لگی۔ پھر میں نے اس کو باتوں میں لگایا اور یہ سمجھانے کی کوشش کی کہ دیکھو،
تم بھی جوان ہو اور میں بھی، محبت کی مجھے بھی ضرورت ہے اور تمہیں بھی، تم اس کے بغیر نہیں رہ سکتی، میں اپنی بیوی کے بغیر نہیں رہ سکتا۔ آج کی رات ہم دونوں اپنی ضرورت پوری کر سکتے ہیں اگر تم چاہو، اور کسی کو پتہ بھی نہیں چلے گا۔ وہ پھٹی پھٹوں سے مجھے دیکھتی رہی اور کچھ نہ بولی۔ پھر میں نے دوبارہ اس سے یہی سوال کیا، مگر اس نے کوئی جواب نہ دیا، مگر سر جھکا کر بیٹھی رہی۔ میں اس کے پاس سے اٹھا اور کہا، تم اپنے کمرے میں جاؤ اور سوچو، پھر اگر تم راضی ہو تو آ جانا، نہیں تو میں سمجھ لوں گا کہ ہمارے درمیان کوئی بات نہیں ہوئی۔ یہ کہہ کر میں اپنے بیڈ پر بیٹھ گیا۔ وہ بھی خاموشی سے اٹھی اور کمرے سے نکل کر چلی گئی۔ اب میں سوچ رہا تھا کہ جو پتہ چلا ہے وہ سر ہوگا کہ نہیں۔ ایسا تو نہیں کہ یہ رات خالی جائے گی، لیکن تقریباً آدھے گھنٹے بعد ہی میرے دروازے پر دستک ہوئی۔ میں خوشی سے اچھل پڑا اور جا کر دروازہ کھولا تو دروازے پر سمیرا سر جھکائے کھڑی تھی۔ میں سمیرا کو دیکھ کر خوشی سے دیوانہ ہو رہا تھا۔ میں نے سمیرا کا ہاتھ پکڑا اور اس کو اپنی جانب۔ امید کرتا ہوں کہ آج کی سٹوری آپ کو پسند آئی ہوگی۔